وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تقبحها، ولا تهجرها إلا في البيت. حاضرين جمع خواتين الإسلام، آج کل اخبار میں دو تین خبریں بہت زیادہ پھیل رہی ہے. ایک تو طلاق ثلاثہ کا مسئلہ ہے، وہ مسلسل چل رہا ہے، جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا. طلاق ثلاثہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی مرتبہ آدمی اپنی بیوی کو تین بار طلاق بول دیتا ہے، یا تو ایسے بولتا ہے کہ میں نے تجھے طلاق دیا، میں نے تجھے طلاق دی، میں نے تجھے طلاق دی، یا یوں کرتا ہے، کہتا ہے میں تجھے تین بار تیس بار طلاق دیا. ایسا طلاق دے تو ایک طلاق ہو جاتی ہے کیا؟ اور اگر ہوتی ہے تو کتنی ہوتی ہے؟ یہ پرانا مسئلہ، مختلف فی مسئلہ ہے. ائمہ کرام کے پاس تین طلاق ہو جاتی. کوئی آدمی کہے کہ میں نے تجھے تین طلاق دی، تین طلاق ہو گئی، اور یہ کہے کہ تجھے طلاق دیا، تجھے طلاق دیا، تجھے طلاق دیا، طلاق ہو جاتی. اب دونوں مل نہیں سکتے شادی کر کے بھی، ختم نکاح. ہاں، وہ عورت کسی سے شادی کی، پھر اس کے شوہر نے کبھی طلاق دیا اور عدت ختم ہو گئی، تب یہ پہلا شوہر چاہے تو اس سے شادی کر سکتا ہے، یہ جائز صورت ہے. لیکن ہوتا ایسا ہے کہ میاں بیوی جدا تو ہو گئے، یا بیوی کو رنج ہوتا یا شوہر کو رنج ہوتا ہے کہ ہم نے غلطی کی، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. فتویٰ پوچھے تو معلوم ہوا کہ بھائی تمہارا تو نکاح ختم ہو گیا، اب اپنے کسی دوست کو رشتہ دار کو تلاش کرتا ہے، کہتا ہے میری بیوی سے تم شادی کر لو. اب تو بیوی نہیں نا، بیوی جو تھی اس سے تم شادی کر لو، ایک رات دو رات رہ کے اس کو طلاق دے دو. ہاں، اب وہ آدمی تیار ہو گیا، اب اس کو دیتا بھی ہے، مار کا پیسہ میں دیتا ہوں، تجھے انعام بھی دیتا ہوں. اب وہ آدمی طلاق شادی کر کے ایک دو دن رات رہ کے طلاق دے دیا، جب اس کی مدت پوری ہو گئی تو پہلا شوہر اس سے شادی کر لیتا ہے. یہ جو بول کر تیار کیا ایک آدمی کو، اس کو کہتے ہیں حلال نکاح، حلال یعنی اس عورت کو حلال کرنے کے لیے پہلے شوہر کے لیے اس نے شادی کی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو حلال کا کراتا ہے، جو حلال کرتا ہے، دونوں پر اللہ کی لعنت، انتہائی پکا جرم ہے. یہ ہو گیا. حدیث سے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک آدمی اگر تین طلاق تیس طلاق دیا ایک بار، وہ ایک ہی ہوتی ہے، پھر ایک مہینے کے بعد چاہے تو دوسری طلاق دے،
या ये कि 3 महीने तक छोड़ दे तलाक देकर बीवी जुदा हो जाएगी। यकीन तलाक हुई फिर दोनों शादी करना चाहते हैं, नया निकाह करेंगे, ऐसे तलाक के अहकाम हैं। तो हदीस हमेशा इसी के कायल है, एक मरतबे अगर तलाक दिए 3, 4, 40 वो एक तलाक है, 1 महीने के बाद चाहे तो दूसरी तलाक दे। अल्लाह ने कहा फतल्लिकुहुन्ना लिद्दतिहिन्ना, उनके टाइम पर उनको तलाक दो, यानी कि 3 तलाक दे दें। और इसी तरह सूरह बकरा के अंदर भी तलाक के अहकाम वाज़ह है। अलबत्ता ऐसा होता है, उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने अपने ज़माने में 3 तलाक को 3 करार दे दिया, एक मरतबे करे तो हो गया, ऐसा वाक़या आता है। बहरहाल कुछ भी हो, इसका बड़ा मसला चल रहा है, अगर कोई 3 तलाक दिया तो उसको 3 साल की सज़ा। ये तो इस्लामी अहकाम में हुकूमत को दखल देने का तो हक नहीं है, कानून में इजाज़त है, हर कौम हर मज़हब के लोग अपने मज़हब की बातों पर अमल कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत जो चाहती है वो तो कोई सुने ना सुने उसको ज़बरदस्ती नाफिज करती है। वैसे ये मसला भी हुआ कि 3 मरतबे अगर किसी ने तलाक दे दी एक मुश्त तो उसको सज़ा कितनी देंगे, 3 साल जेल में डालेंगे। और फिर ये बीवी का नान नफका सब जेल में बैठ कर पूरा करता रहेगा, नऊद बिल्ला। बहरहाल जो कुछ होगा देखा जाएगा, अल्लाह मालिक है। सजा देने की दुनिया में कहाँ नहीं, कहीं नहीं है, सिर्फ ये है कि 3 मरतबे तलाक दे तो एक होती नहीं होती हो जाती, ये इख्तलाफ तो सारी दुनिया में है। ऐसा किसी ने नहीं कहा कि 3 तलाक दे तो 3 साल जेल, दुनिया में कहीं ये कानून नहीं है। एक बात तो ये हो रही है, दूसरी बात यह है, एक लड़की सऊदी अरब से निकल के भाग गई, वो कहाँ कहाँ गई, कुवैत गई, इधर गई, जाके ऐलान कर दी कि मैं इस्लाम को छोड़ दी, मैं मुसलमान नहीं हूँ, मैं दूसरा दिन इख्तियार कर ली। बालिग लड़की है और सब शादीशुदा नहीं है, अब से एक जगह बैठ के ऐलान करती है कि मेरी मदद करो, अगर मुझे भेजेंगे अपने घर को तो मेरे बाप मेरे माँ मुझे कत्ल कर देंगे, ऐसा कहती है। दुनिया के बहुत सारे लोग, हाँ हम मदद करेंगे तेरी, हम मदद करेंगे, ये भी एक बड़ी मुसीबत है। अगर कोई इस्लाम कबूल कर ले ईसाई मज़हब से हिंदू मज़हब से, वो कहे कि मुझे बचाओ, तो कोई बोलेगा क्या बचाएंगे, नहीं। ये तो मुसलमानों की कमज़ोरी से फ़ायदा उठाकर उनको जो है परेशान किया जा रहा है। कमज़ोरी सबसे बड़ी ज़िल्लत, अगर मुसलमान ताकतवर होते, अगर मुसलमान उनके पास भी सब कुछ होता, हथियार भी, फन लड़ाई का फन सब कुछ होता, कोई ऐसा नहीं बोलता। वो चाइना जो भी करे, रशिया जो भी करे, और वो बशार असद मलोन जो भी करे, उसको कोई पूछने वाला नहीं, लेकिन दुनिया के सारे लोग मदद करने के लिए तैयार हैं। हमको क्या सबक मिलता है, बच्चे हों के बच्चियां हों, जब तक आप उनको इस्लामी तालीम नहीं देंगे, इस्लाम के मुतल्लिक नहीं बताएंगे, सिर्फ अंग्रेजी पढ़ाते रहे, दुनिया भर का फैशन करने छोड़ दिए, आज़ादी दे दिए और उसको टीवी देखने की इजाज़त दे दी, सेलफोन लेके दे दिया, जहाँ चाहे जाने के लिए कार लेके दे दी, तो इसका नतीजा क्या होगा, कई मरतबे ऐसे होता भाग जाती है, कोई ड्राइवर के साथ भाग गई, फुला के साथ भाग गई, ऐसे कई वाकयात हुए हैं, अगर चाहे बहुत कम हुए, 2-3 वाकयात ही हुए हैं, लेकिन होते हैं। इसमें माँ बाप की गफलत है, माँ बाप की बेदीनी बच्चों पर असर करती है, इसलिए माँ बाप को दीनी जिंदगी गुजारना चाहिए। अगर घर में दीनी माहौल होगा तो बच्चे बच्चियां भी दीनी माहौल में रंग जाएंगी और अल्लाह क्या है, दीन क्या है सब जानेंगी। अब उस लड़के को इस्लाम क्या है क्या मालूम, वो क्या जानती है, उसको तो चाहिए कि मैं बगैर पर्दे के फिरूंगी, मैं जो चाहूंगी करूंगी, मैं जो किसी आशने से शादी कर लूंगी, कोई पूछना नहीं। इस्लामी हुकूमत में तो ऐसा नहीं हो सकता ना,
اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیم کے خلاف جو بھی کچھ کرے گا حکومت کی ذمہ داری ہے، تو اسے باز پور کرنا، اس کو سزا دینا، یہ تو اسلامی حکومت. اب اسلامی حکومت کے اندر سزا کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من بدل دینہ فاقتلوہ، جو اپنے دین اسلام کو چھوڑ کے دوسرا دین اختیار کر لے تو اس کو قتل کر دو. اسے بولتے ہیں مرتد کی سزا. مرتد کا مطلب ہوتا ہے اپنے دین اسلام سے پھر جانا، اس کو چھوڑ کر دوسرے دین میں داخل ہو جانا، اس کی سزا تو اسلام کے اندر ہے کہ فاقتلوہ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ملک یمن میں ایک مرتبہ ایسا ہوا تھا، ایک آدمی اسلام چھوڑ کے نصرانیت عیسائیت قبول کر لیا. وہاں کے گورنر نے ان کو بلایا، بتایا، سمجھایا، نہیں مانا تو اس کو قتل کر دیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر پہنچی تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا، تم نے قتل کر دیا، میں ہوتا تو اس کو روٹی کھلاتا، سمجھاتا ایک دن دو دن، اور اس کو کھلاتا پلاتا، نہیں سمجھا تو جب قتل کرتا، تم نے فوراً قتل کر دیا. یہ نہیں کہا کہ نہیں کرنا چاہیے، کہا کہ سمجھاؤ. بعض لوگ نادانی کی وجہ سے اسلام کو چھوڑ دیتے ہیں، تم کو سمجھانا چاہیے تھا، یہ کہا. تو بہرحال کچھ بھی چھوٹی بات بھی ہو مسلمانوں کے خلاف، دنیا کے لوگ اتنا اس کو پھیلاتے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ صاحب سب سے زیادہ ظالم مسلمان ہی ہے اور سب سے خراب اور دین اسلام ہی ہے، نعوذ باللہ. یہ سب ہماری کمزوری کا نتیجہ ہے، مسلم حکومتوں کی کمزوری کا نتیجہ ہے. مسلم حکومتیں جو ہیں پورے مغرب کے غلام بن کے ہیں، چائنا کے غلام بن کے ہیں، روس کے غلام بن کے ہیں، تم کو اسی سزا ملے گی. اللہ بچا. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، جوڑا جوڑا سب کو پیدا کیا، انسانوں کے بھی جوڑا پیدا کیا. مرد کے بغیر عورت زندگی کے اندر سکون نہیں پا سکتی، اور عورت شوہر کے بغیر زندگی میں سکون نہیں پا سکتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ روم کے اندر کہا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. سورہ روم کی ایک آیت ہے. کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ اللہ کی مہربانیوں میں، اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے، تم کو اللہ نے جوڑے جوڑے پیدا کیا. انسان کا جوڑا انسان، مرد کا جوڑا عورت، عورت کا جوڑا مرد. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، جب بھی تم کو سکون ملے گا، جوڑا بناؤ تو ہی تم کو سکون ملے گا. اسی لیے آدم علیہ السلام جنت میں تھے، کیا نہیں تھا جنت میں؟ کھانے پینے سب کچھ رہا ہوگا، لیکن عورت کے بغیر سکون نہیں نا. اللہ نے حوا علیہ السلام کو ان کے سکون کے لیے پیدا کیا. وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ کی مہربانی یہ بھی ہے، شادی کے بعد تم دونوں کے اندر محبت الفت قائم کر دیا، اور ایک دوسرے کا ساتھ دینا، رحم کرنا، یہ بھی پیدا کر دیا. جوانی رہتی ہے، شادی کے بعد کتنی مست زندگی گزارتے ہیں اور سب کتنی اپنی خواہشیں پوری کرتے ہیں ایک دو. بوڑھے ہونے کے بعد شوہر بیوی کے ہمدرد، بیوی شوہر کا ہمدرد ہو جاتا ہے، ایسا ہوتا ہے. اگر غور کریں تو اللہ فرماتے اس میں بہت ساری نشانیاں تمہارے لیے جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں. لہذا جوڑا بنایا. اب یہ جوڑا جو ہے نا، انسانوں کے اندر حقوق بتائے گئے، شوہر کو بیوی کے ساتھ کیسے رہنا، بیوی کو شوہر کے ساتھ کیسے رہنا، یہ انسانوں کے لیے بتائے گئے. دوسروں کو بھی سب جوڑا جوڑا پیدا کیا اللہ نے، وہ بکری ہو کے بھینس ہو کے بیل ہو، لیکن ان کو یہ سب نہیں بتایا کیسے رہنا ایک دوسرے کے ساتھ. نہیں، ہم تو اللہ کے نائب ہیں، اللہ کے خلیفہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین میں اپنا خلیفہ بنایا کہ انسانوں پر احکام جاری ہونا ہے. تو ایسا تو آج کل ایک وبا یہ ہوتی ہے، شادی کے بعد بہت جلدی طلاق ہونے لگتی ہے. کبھی تو دو تین دن کے اندر ہی طلاق ہو جاتی. نہ بیوی شوہر کو سمجھا، سمجھی
نہ شوہر بیوی کو سمجھا، طلاق ہو جاتی ہے، یہ بہت بڑی مصیبت ہے۔ ایک طلاق تو ایسے ہوتی ہے کہ جو مرد ہوتا ہے اس کے اندر نامردی رہتی ہے، وہ عورت کی خواہش پوری کرنے کے لائق نہیں ہوتا، جس کو نامرد کہتے ہیں، ہجڑا کہتے ہیں۔ ہاں یہ تو چند دن میں طلاق ہو جاتی ہے۔ اور یہ دھوکے کی شادی، جب آدمی کو معلوم ہو کہ میں ایسا ہوں تو اس کو شادی نہیں کرنا چاہیے، ہرگز جائز نہیں۔ اگر اس نے کیا تو بیوی والوں کو حق ہے کہ اس سے ہرجانہ طلب کریں، مہر تو دیا، اگر کچھ اور بھی خرچ کیا ہے تو کہیں وہ بھی دو، دھوکے کی شادی۔ البتہ کبھی ایسا ہوتا ہے شادی کرتے ہو تو ٹھیک تھا، لیکن شادی کے بعد کمزوری ہو گئی، اب کچھ بھی اس کو طاقت نہیں ہے، بیوی کتنے دن برداشت کرے گی؟ زیادہ دن تو بیوی برداشت نہیں کرے گی۔ ایسے آدمی کے لیے مہلت دی جائے گی حکومت کی طرف سے، سمجھیے اسلامی حکومت کی طرف سے یا قاضی کی طرف سے، 6 مہینہ علاج کرو، 3 مہینہ علاج کرو، جتنا عورت برداشت کر سکے اتنا ٹائم دیا جائے گا۔ اگر علاج معالجہ کیا ٹھیک ہو گیا ٹھیک، ورنہ تو عورت کو حق ہے کہ سر طلاق دو، طلاق لے سکتی ہے۔ کھانا پینا کپڑا ہی ضرورت نہیں ہے نا، یہ کچھ بھی نہ ہو، لیکن عورت کو سکون ملے مر سے تو اس سے بڑی کوئی چیز نہیں، لہٰذا اس کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے۔ جو لوگ دھوکے کی شادی کرتے ہیں ان کے لیے یہ جائز نہیں، لہٰذا طلاق ہوتی ہے۔ ایک وجہ یہی جو میں نے ابھی بتائی، ایسے ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے عورتیں طلاق مانگتی ہیں، مجھے طلاق دو۔ البتہ جو عورت کے بغیر کسی سبب کے طلاق مانگتی ہے، سبب کیا، صاحب یہ اچھا نہیں ہے، یہ خوبصورت نہیں ہے، یہ جو ہے ایسا ہے ویسا ہے، میں کسی دوسرے آشرے سے شادی کر لوں گی، کہا کہ جو عورت کے اپنے شوہر سے بلا وجہ، بلا وجہ کا مطلب یہ کہ بلا کوئی صحیح وجہ طلاق مانگے، تو ایسی عورت جنت کو نہیں جائے گی۔ اس لیے عورتوں کو بہت خیال کرنا چاہیے، شادی کیا ہے اور شادی کے احکام کیا ہے اور شوہر کے حقوق کیا ہیں، ان کو جاننا ضروری ہے۔ لہذا طلاق کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ بعض طلاق یا خلع اس لیے ہوتے ہیں کہ صاحب جو مرد ہوتا ہے بیوی کو پریشان کرتا ہے، یہ لاؤ وہ لاؤ، جو ہے اس کا مطالبہ، حرام ہے یہ۔ دین کی زندگی جب تک نہیں رہے گی یہ سب پریشانیاں رہیں گی۔ ہمارے نبی نے کیا فرمایا، شادی کے لیے دینی رشتہ تلاش کرو، نہ مال کا، نہ خوبصورتی کا، نہ خاندان کا، دینی رشتہ تلاش کرو تو تم کو سکون ملے گا، کامیابی ملے گی۔ اب یہ چھوڑ کے لوگ عام طور پر یہی کرتے ہیں، مالدار چاہیے، بڑی تنخواہ والا چاہیے، فلاں چاہیے، نتیجہ یہ ہوتا ہے۔ دین اگر ہے تو سب ان سے بھی چیزوں سے بچا جا سکتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی طلاق ہو جاتی ہے یا خلع ہو جاتی ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بعض مرتبے آدمی شادی کرتا ہے، وہ اپنی بیوی کو پریشان کرتا ہے دوسری حیثیت سے، کسی اور سے بھی محبت کرتا ہے، کسی اور سے بھی تعلق رکھتا ہے، اور بیوی سے ذکر بھی کرتا ہے کہ میری ایک اور بھی ہے، میں ایک اور بھی چاہتا ہوں، یہ بھی حرام ہے۔ ہاں اللہ نے اجازت دی ہے تم کو، اگر ایک بیوی تمہارے لیے ناکافی ہے تو 2 شادی کر لو، 3 کر لو، 4 بیویاں رکھو، لیکن انصاف کرنا پڑے گا۔ ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها معلقه۔ شادی کی اجازت اللہ نے دی ہے، 2 بھی کرو، 3 بھی کرو، 4 بھی کرو، لیکن یاد رکھو کہ بیویوں کے درمیان محبت رفت برابر رہنا، یعنی ان کو خرچہ اور ان کو ٹھکانا سب رہنا، انصاف کرنا۔ کس چیز میں انصاف ہوگا؟ محبت کے علاوہ سب چیزوں میں محبت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی بیویاں تھیں، آپ جانتے ہیں، حضرت خدیجہ کے بعد 9 بیویاں سمجھیے، اتنی بیویاں تھیں آپ کی زندگی میں۔ اللہ کے رسول کو ساری بیویوں سے ایک محبت نہیں تھی، کسی سے زیادہ محبت تھی، خاص کر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب کو بہت زیادہ محبت تھی، اور دوسری بیویوں سے بھی محبت تھی لیکن کچھ کم تھی۔
اللہ کے رسول محبت کو برابر بانٹ نہیں سکتے تھے، اسی لیے اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہ میری بیویوں کے درمیان جتنا میں انصاف کر سکتا ہوں وہ تو کرتا ہوں اللہ، لیکن یہ دل تو تیرے پاس ہے اللہ، کسی کی طرف میلان محبت زیادہ ہو جاتی ہے اللہ تو مجھے معاف کر دے، ایسے ہوتا ہے۔ تو محبت کے علاوہ باقی ساری چیزوں میں برابری بنانا چاہیے، کھانا کپڑا مکان سب چیزوں کے اندر، اور اسی طرح ہنس کر بولنا، محبت کے ساتھ بولنا، دل میں محبت کی بات اور ہے، گفتگو وغیرہ کرنے میں برابر ہونا چاہیے۔ ایسا کر سکتے کیا؟ اللہ کا تو بہت مشکل ہے جی، اس لیے تم ایک پر بس کرو۔ ہاں انصاف کر سکتے، ضرورت ہے تو دوسری تیسری شادی بھی کر لے سکتے ہیں۔ یا ایک اور بات آتی ہے، کوئی آدمی کی ایک بیوی ہے، دوسری شادی بھی کرنا چاہتا ہے، کیا بیوی سے اجازت لینا ضروری ہے کیا کہ میں ایک اور شادی کرنا چاہتا ہوں؟ بیوی بولے تو کرے گا، نہیں تو نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ مرد کو اللہ نے اجازت دی ہے، بیوی کی اجازت کیا مطلب؟ بیوی کو اجازت دینے کی، اجازت مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہاں معلوم کرانا ضروری ہے کہ میری ایک اور بیوی بھی ہے، ترکے کا مسئلہ آئے گا، جائیداد بانٹ کے دینا ہے، تو اسی صورت میں کوئی بیچ میں آ کے کھڑے ہو کے میں بھی اس کی بیوی ہوں تو کون مانے گا؟ اس لیے معلوم تو کرائے گا، لوگوں کو معلوم کرائے گا اور گھر والوں کو بھی، بیوی کو بھی معلوم کرائے گا کہ میری اور بھی بیوی ہے اور بھی بچے ہیں۔ اجازت کی ضرورت نہیں ہرگز۔ کبھی تو بیوی خود بھی کہتی اپنے شوہر سے تم ایک اور شادی کر لو، ہاں یہ بھی بہت اچھی بات ہے، کوئی بات نہیں، اور دونوں محبت اور پیار کے ساتھ رہتے بھی ہیں، ایسا بہت کم ہوتا ہے لیکن ہوتا ہے۔ لہذا کبھی آدمی جو ہے ایک سے زیادہ بیوی رکھنا چاہتا ہے تو دوسری بیوی کو اعتراض کا کوئی حق نہیں۔ اکثر ایسے ہوتا ہے جو ہی آدمی شادی کیا دوسری بیوی جا کے روٹ کے گھر میں بیٹھ گیا، ہرگز میں آؤں گی نہیں، ہم دونوں ایک گھر میں نہیں رہیں گے، یا تو وہ رہے گی یا میں رہوں گی، یہ کیا طریقہ ہے؟ اسلامی تعلیم کے خلاف ہے۔ اللہ نے جو حکم دیا ہے، جو اجازت دی ہے مرد کو، وہ نہ جاننے کا نتیجہ ہے۔ بہت سارے لوگ یہی سمجھتے ہیں، اور بہت سارے عورتیں فون کر کے یہ بھی بتاتی ہیں کہ میرے شوہر نے میری اجازت کے بعد دوسری شادی کر لی، تو کیا حکم ہے؟ کچھ بھی حکم نہیں، جائز ہے، اور کیا بول سکتے؟ لیکن یہ نہ جانتے ہیں عورتیں کہ اللہ نے جب اجازت دی ہے ان کی ضرورت ہوگی، وہ کر لیے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں نا۔ تو بہرحال بہت سارے حقوق ہیں عورتوں پر شوہروں کے، ان کو جاننا بھی ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ شوہر پر بیوی کا کیا حق ہے، اس میں آپ نے شوہروں کا بھی حق بتایا، بیویوں کا بھی حق بتایا، شوہروں کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہا کہ جیسے تم کھاتے ویسا اس کو بھی کھلاؤ، جیسا تم پہنتے ویسا اس کو بھی پہناؤ، اچھا کپڑا پہنتے اس کو بھی اچھا کپڑا خرید کے دو، اچھا کھانا تم کھانا چاہتے تو اس کو بھی اچھا کھانا کھلاؤ۔ کبھی مارنے کی ضرورت پڑی، بیوی سرکش ہے، بات نہیں مانتی ہے، تو ایک تو ایک اس کو ایسی مار نہ مارے کہ زخم ہو جائے، نشانی پڑ جائے، یہ تو ہے ادب سکھانے کے لیے، لیکن ویسی حالت میں بھی عام طور پر کہا چہرے پر نہیں مارنا، اور کسی کو بھی چہرے پر نہیں مارنا سزا دینے کے لیے۔ کبھی کلاس میں ایسا ہوتا ہے کہ طالب علم نہیں پڑھے تو مدرس کیا کرتے، پھٹاک سے تھپڑ مارتے، جائز نہیں، کسی کو بھی نہیں، خاص کر شوہر سے کہا گیا کہ نہیں جی نہیں مارنا اس کے چہرے پر۔ دوسری بات کیا ہے؟ ولا تقبح، اس کو ایسا نہیں کرنا کہ اس کے گھر کے اور اس کی برائیوں کو کہنا تو ایسی ہے ویسی ہے، اس کو جو خبیح مت کہو، اس کو خبیح مت مانو، یا ایک صاحب اس کے چہرے کو بگاڑ نہ دو، ایسے کہا نبی کریم نے، تو یہ تو شوہر کے لیے ہو۔ بیوی کے لیے کیا کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم؟ بیویوں کے لیے ضروری ہے کہ جس کو تم نہیں چاہتے اس کو گھر کے اندر آنے کی اجازت نہ دیں، جس کو تم نہیں چاہتے اس کو گھر کے اندر آنے کی اجازت نہ دیں۔ ایک تو عام لوگ ہیں، اجنبی لوگ ہیں تو حرام ہی ہے ان کا آنا گھر کے اندر۔ رشتے داروں میں کبھی ایسا ہوتا ہے، کوئی بیدین ہے، کوئی فلاں ہے، جیسے ماموں ہے، چچا ہے، یا خالو ہے،
اس طرح کا کوئی بھی آدمی ہوں گے، خالو کو بھی وہ سمجھے کہ سب اس کے سامنے بھی کھڑی نہیں ہو سکتی ہے، لیکن چچا ہے، مامو ہے، لیکن دین نہیں ہے، آ کے کچھ نہ کچھ بگاڑ کر کے جاتے ہیں گھر کے اندر، کہا دیکھو تمہارا مامو گھر کے اندر نہیں آنا، تو ہر ایک کا فرض ہے کہ صاحب نہیں ٹھیک نہیں آئے گا، آئیں گے تو بھی کہہ دے گی نہیں گھر کے اندر مت آئیے. دوسری بات یہ بھی فرمائی آپ نے، تمہارا بستر دوسروں کے لیے نہ دے. آدمی اپنی بیوی کے ساتھ جس بستر پر سوتا ہے، کوئی بھی آدمی جا کے اس بستر پر نہ بیٹھے، چچا ہو، مامو ہو، کوئی بھی ہو، الگ سے بیٹھیں گے. اپنے بستر کو دوسروں کے لیے لیٹنے کے لیے، سونے کے لیے، بیٹھنے کے لیے نہیں دینا چاہیے اپنے بستر. اگر گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے تو ظاہر بات ہے بستر پر بیٹھیں گے، لیکن عام حالات میں اپنا بستر، اپنے شوہر کا، بیوی کا بستر خاص ہوتا ہے، اس میں دوسروں کو نہ بیٹھائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں پر یہ بھی ضروری قرار دیا، اس کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے. ایسے ہوتا ہے کہ شادی کے بعد میاں بیوی رہتے ہیں، چند دنوں کے بعد بیوی شوہر سے کہتی ہے الگ گھر، یہاں تمہارے ابا ہیں، تمہاری امی ہیں، یہاں مجھے پرائیویسی نہیں معلوم ہوتی، ایک آزاد زندگی نہیں معلوم ہوتی، اچھی زندگی نہیں معلوم ہوتی، ہم الگ چلے جائیں گے کہیں بھی، یہ جائز ہے کیا؟ اس میں دو پریشانیاں ہیں. ایک تو ماں باپ جو ہے لڑکے کو چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ رہو، خدمت بھی کرو گے، ہم بھی تمہارا خیال کریں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن بہت چاہتی ہے کہ ہم الگ گھر میں جا کے رہیں. تو یہ ضروری ہے کیا؟ آدمی کے لیے، شوہر کے لیے ضروری ہے اس کو مکان دے، اس کو کپڑا دے، اس کو کھانا دے، یہ تین چیزیں ضروری ہیں. مکان اپنی حیثیت کے مطابق دے گا، اپنی حیثیت کے مطابق رکھے گا، لیکن بیوی مرتے بعض مرتبہ ذرا کچھ ہو جاتا ہے، ساس سے جھگڑا یا سسرے سے انبن، فوراً مطالبہ کرتے ہیں ہاں میں نہیں رہوں گی، ایسے جا کے گھر میں بھی بیٹھ جاتی ہیں بعض عورتیں، جب تک تم میرا مجھے الگ گھر میں نہیں رکھو گے میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی، ایسے ہوتا ہے. تو یہاں یہ سمجھنا چاہیے کہ بیوی کے لیے ساس سسرے کی خدمت کرنا ضروری نہیں، عورت کے لیے ساس سسرے کی خدمت کرنا ضروری نہیں، لیکن اخلاق ہے، اس کی وجہ سے شوہر بھی خوش رہے گا، ساس سسرے بھی خوش رہیں گے، گھر کے اندر اچھا ماحول ہوگا. لیکن ایسا نہ ہو کبھی، ہاں تمہارے ساس کی خدمت کرنی، میری ساس کی خدمت، تمہاری اماں کی خدمت کرنی پڑتی، تمہارے ابا کی خدمت نہیں ہوں گی. اگر کوئی ایسے عورت ہو تو اخلاق اس کے ٹھیک نہیں ہے، یعنی اسے ہونا چاہیے اخلاق لیکن انکار کرتی ہے، تو اس کی وجہ سے حرام نہیں بول سکتے اس کو، اس کی وجہ سے کہیں گے صاحب نہیں اچھا سلوک نہیں، اتنا ہی کر سکتے. تو شوہر کوشش کرے جہاں تک ہو سکے مل ملا کر ایک ہی گھر میں رہنے کی، ماں کو بھی سمجھائے، باپ کو بھی سمجھائے، بیوی کو بھی سمجھائے، اور جو غلطی پر ہیں ان کو سمجھائے. ماں باپ نے غلطی کی تو کہو نہیں ایسا مت کیجیے، اس کے بھی کام ہے، اس کے بھی آرام کا وقت ہے، فلاں ہے. اگر بیوی غلطی پر ہے بیوی کو سمجھائے کہ صاحب میری حیثیت نہیں ہے، میرے باپ بوڑھے ہیں، میری اماں بوڑھی ہے، میں ان کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، اگر میں دور سے چلا گیا تو ان لوگوں کو تکلیف ہوگی، ہاں حق ہے اس کو. لیکن زیادہ معاملہ پیچیدہ ہو جائے تو طلاق نہیں ہونا چاہیے. کوشش کریں قریب سے قریب گھر کوئی کرائے کے لفظ گھر میں رہے، اگر حیثیت ہے تو بخیلی نہیں کرنا چاہیے، ورنہ تو جھگڑے ہو جاتے، اس کی وجہ سے تو دل برداشتہ ہو جاتی عورت، اس کی وجہ سے گھر میں بگاڑ ہو جاتا ہے. آخری علاج اس کا وہی ہے کہ تنہا گھر کرے، اور اگر گھر ایسا ہے کہ سب نہیں دے سکتا، اس کا کرایہ نہیں ہے، کچھ بھی ایسا کرے، اپنا جینا الگ، اپنا کھانا الگ، ان کا کھانا الگ، ایک ہی گھر میں کسی طرح تقسیم کر کے دو گھر بنا لے، اور کوئی بھی پردہ لگ دیا یا دیوار اٹھا دیا، کچھ بھی کیا، خالی آنے جانے کا راستہ رہ گیا، کم سے کم جو ہو سکتا ہے وہ کرنا چاہیے. لیکن بیوی کا اگر مطالبہ ہے نہیں مجھے بالکل الگ رکھو، تو ٹھیک ہے الگ رکھنے کی صورت ہے تو گھر لے کے دیں یا اسی گھر کے دیہ سے بنا دیں، اپنا کھانا پینا ان کا کھانا پینا الگ ہو جائے، کرنا چاہیے. اس کے جیسے طلاق دے یہ جائز نہیں، یہ عورت پر ظلم ہوگا، لہٰذا عورت کو بھی مطالبہ کرتے تھے اس کا خیال کرنا چاہیے کہ میں کیا کر رہی ہوں،
या अल्लाह के यहाँ पकड़ होगी क्या, ये भी सोचना चाहिए। और उसके वजह से मर्द को गुस्से में आकर तलाक भी नहीं देना चाहिए। तो जब तक हम एक दूसरे के हकूक को नहीं पहचानेंगे, तलाकें भी होती रहेंगी और खुला भी होते रहेंगे, एक दूसरे पर जुल्म भी होते रहेगा। इसलिए इन हकूक को जानना बहुत ज़रूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने में आने वाले फितनों के मुताबिक बताया कि सब कत्ल ज़्यादा होगा, शराब ज़्यादा पियेंगे, जिना ज़्यादा हो जाएगा, या तलाक का खुला का मसला ज़्यादा होगा क्या, ये हदीस में नहीं है। लेकिन आजकल बहुत तलाक बहुत खुला हो रहे हैं। समझ में यूँ आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूँ फरमाया, मेरे बाद मेरी उम्मत का बड़ा फितना औरत, मैंने मेरे बाद अपनी उम्मत पर औरतों से बढ़कर फितना नहीं छोड़ा। उसमें इसी होता है कि औरतें शौहर को बिगाड़ती हैं, फुला होता है, उसका मतलब शायद ये भी हो सकता है कि तलाक, जब देखो औरत ने तलाक मांगे खुला ले ले, ऐसा भी उसका माना हो सकता है। लेकिन हदीस में आया नहीं, क़यामत के करीब ज़्यादा तलाक होगी, खुला होगा आया नहीं। दूसरी बहुत सारी चीज़ों के मुतल्लिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। बहरहाल एक दूसरे का आँख जानना बहुत ज़रूरी है। और भी चंद बातें अगर मौका मिला तो इंशाल्लाह आइंदा जुमे में भी बयान करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे दीनी अहकाम को की हिफाजत की, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक नसीब फरमाए, दीनी अमर पर अमल करने, दीनी अहकाम पर अमल करने की भी अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमको भी और सारे मुसलमानों को भी मुर्तद होने से, इर्तिदाद होने से, दीन से निकलने, दीन से दूर हो जाने से बचाए। अल्लाह ताला मियाँ बीवी को एक दूसरे का पहचान के उसको अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। अकुल कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरू इन्नहू वल गफूरुर रहीम। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيها الناس إن الله سبحانه وتعالى أمركم أن تدعوا ووعدكم أن تستجيبوا। बारिश और पानी की बहुत सख्त ज़रूरत है। हर जगह से शिकायतें आ रही हैं कि पानी की बड़ी तकलीफ़ है, पानी की बड़ी तकलीफ़ है। अल्लाह ने वादा किया है कि तुम दुआ करो मैं कबूल करूँगा, लिहाजा पानी के लिए हमेशा हमको दुआ करते रहना चाहिए। बारिश के लिए कुछ मोहल्ले में तो लोग घर छोड़ के भी जाने पर मजबूर हो गए हैं, लिहाजा बारिश के लिए हमेशा दुआ करते रहिए कि आपकी दुआ होगी तो अल्लाह ताला बारिश बरसाएगा। अल्लाहुम्म मंसूर मन नसर दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजअलना मिनहुम वअख्दल मन खदल दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वला तजअलना मिनहुम। اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واخذل الكفره واليهود والنصارى والمشركين اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وزجهم وخرب بنيانهم وخالب بين قلوبهم وانزل بهم باسك الذي لا ترد عن القوم المجرمين اللهم اسقنا اللهم اغثنا اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر